السلام علیکم حضور. میرا سوال ہے کہ کیا دنیا میں اسلام کے غلبے کے بغیر بھی امن قائم ہو سکتا ہے؟ امن تو قائم اعلیٰ اخلاق سے بھی قائم ہو جاتا ہے. دنیا میں اکثر ملک میں امن قائم ہے نا. جاپان میں کوئی نہیں ایسی ذرا جرم, ان کے اعلیٰ اخلاق ہیں جس کی وجہ سے امن قائم ہے وہاں. مذہب کا تو ان کو پتہ کوئی نہیں, چند ایک لوگ ہیں مذہب والے. اور دنیا میں بہت سارے ملک ہیں جہاں امن قائم ہے, اخلاق اعلیٰ ہوں تو بھی. اصل میں تو یہ جو فساد ہوتا ہے نا, یہ جب اللہ تعالیٰ کی کا نبی جب آئے اور اس کے بعد اس کا انکار ہو, اور اس کا صرف نہ صرف انکار ہو, صرف انکار سے فساد نہیں ہوتا بلکہ اس کے بعد اس فساد کی وجہ سے تباہیاں پھر آتی ہیں, جو اس کے خلاف بھی ہو رہا ہوتا ہے اور اس کا امن کو برباد کرنے کے لیے بھی ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو امن تو قائم ہو سکتا ہے. امن قائم ہوگا تو اگلا قدم پہلے کی طرف جائیں گے نا, خدا تعالیٰ کی طرف پھر. اس لیے میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آنسر نے جو فرمایا نا, جس نے انسان کا شکر ادا نہیں کیا اس نے خدا تعالیٰ کا بھی شکر ادا نہیں کیا. تو پہلا ذمہ داری انسان کے شکر کی ہے, اس سے تمہارے اخلاق اچھے ہوتے ہیں تو پھر تمہیں اپنے پیدا کرنے والے کی طرف بھی توجہ پیدا ہوتی ہے.